नाज़रीन, हम दोबारा सदक़े की बात से ही आगाज़ करेंगे। सैयदना अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने उनको बारहा इस फैयाज़ी से रोकना चाहा। इस कदर बरहम हुई कि उनसे बातचीत न करने की कसम खा ली। ये बुखारी की 3505 नंबर रिवायत है। हज़रत अस्मा की सखावत को हम देखते हैं। हज़रत आयशा का ये मामूल था कि जमा करती जाती थी, जब बहुत सारा सरमाया हो जाता फिर उसे तकसीम कर देती थी। लेकिन हज़रत अस्मा कल के लिए कुछ नहीं रखती थी, रोज़ खर्च कर दिया करती थी। ये अल अदबुल मुफरद की रिवायत है 283 नंबर पर। सईद अस्मा के हवाले से हमें यह भी मिलता है कि अपने माल में से तो कुछ बचाकर नहीं रखती थी, लेकिन शौहर के माल के सिवा उनके पास माल न था और बिला इजाज़त के उसमें से खर्च नहीं कर सकती थी। मजबूरन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि मैं ज़ुबैर की आमदनी में से कुछ सदका कर दिया करूं तो क्या गुनाह की बात है? तो इरशाद हुआ, जो कुछ हो सके वो कर दो, यानी जितना दे सकते हो उतना दे दो। मुस्लिम की रिवायत है 2378 नंबर पर। एक बार ऐसा हुआ कि इब्ने अब्दुल्ला हज़रत आयशा की खिदमत में हाजिर हुए। बोली कि तुम्हारा कोई लड़का है? उन्होंने कहा नहीं। फरमाया, अगर मेरे पास 10,000 दिरहम होते तो मैं तुम्हें दे देती। हुस्न इत्तिफाक से शामी को हज़रत मुआविया ने उनके पास रुपए भेजे। बोले, किस कदर जल्दी में आजमाइश हुई। फौरन आदमी को भेजकर इब्ने अब्दुल्ला को बुलवाया और उन्हें 10,000 दिरहम दे दिए। उन्होंने इस रकम से एक लौंडी खरीदी और उनके बहुत से बच्चे पैदा हुए। ये तबक़ात इब्ने साद की रिवायत है। अज़वाज मुतहरात में हज़रत ज़ैनब बिन्त जोश बहुत ज़्यादा सखी थीं। अपने हाथ से चमड़े की दिबागत का काम करती थीं, यानी चमड़ा रंगती थीं। जो कुछ उससे आमदनी होती थी उससे मसाकीन को नफ़ा पहुँचाती थी। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जिसका हाथ लंबा होगा वो आखिरत में मुझसे सबसे पहले मिलेगी। तो अज़वाज मुतहरात एक दूसरे से अपने हाथ नापती रहती थीं और पता चलता था सईदा ज़ैनब के हाथ तो सबसे छोटे हैं। लेकिन जब सबसे पहले उनका इंतकाल हुआ तब अज़वाज मुतहरात को पता चला कि लंबे हाथ से मुराद सखावत है, फैयाज़ी है। सुभान अल्लाह। ये उसदुल गाबा की रिवायत है, वॉल्यूम 5 है, पेज 465 है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, बंदो मेरी राह में खर्च करो, मैं तुम पर खर्च करूंगा। और फरमाया, अल्लाह ताला का हाथ भरा हुआ है, रात और दिन के मुसलसल खर्च से भी उसमें कमी नहीं आती। और फरमाया, तुमने नहीं देखा जब से अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है मुसलसल खर्च किए जा रहा है, लेकिन उसके हाथ में कोई कमी नहीं होती। उसका अर्श पानी था और उसके हाथ में मीज़ान अदल है जिसे वो झुकाता और उठाता रहता है। सुभान अल्लाह। सही बुखारी की रिवायत है 4684 नंबर पर। एक बहुत ही प्यारी रिवायत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अस्मा से कहा, खर्च करती रहो, गिन गिन कर ना दो, वरना अल्लाह भी गिन गिन कर देगा। हाथ ना रोको, वरना अल्लाह ताला भी तुमसे हाथ रोक लेगा। ये बुखारी की 2591 नंबर रिवायत है। सदका कैसे करें? जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गिन गिन कर ना दो। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, तुम में से कौन है जिसे अपने वारिस का माल अपने माल से ज़्यादा महबूब हो? साहबा ने कहा, अल्लाह के रसूल, हम में से हर शख्स को अपना माल ही सबसे ज़्यादा महबूब है। आपने फरमाया, इंसान का माल तो वही है जो उसने सदका और खैरात कर दिया, आगे भेजा, और उसके वारिस का माल वो है जो उसने पीछे छोड़ दिया। ये सही बुखारी की 6442 नंबर रिवायत है। हज़रत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, तुम में से हर एक के साथ अल्लाह ताला बात करेगा और अल्लाह ताला के दरमियान कोई तर्जुमान नहीं होगा, उसके और उसके रब के दरमियान कोई तर्जुमान नहीं होगा।
آدمی دائیں دیکھے گا اسے اپنے اعمال نظر آئیں گے، وہ بائیں دیکھے گا اسے اپنے اعمال نظر آئیں گے، سامنے دیکھے گا صرف آگ نظر آئے گی جو اس کے چہرے کے بالکل سامنے ہوگی، لہٰذا تم آگ سے بچ جاؤ اگرچہ کھجور کے ٹکڑے کو دے کر ہی بچو، یعنی تم ایک ٹکڑا کھجور دے کر بھی دوزخ کی آگ سے بچ سکتے ہو تو ضرور بچ جاؤ، یعنی صدقہ کر لو۔ الہی ہم سب کو کثیر صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ صحیح بخاری کی 7512 نمبر روایت ہے۔ حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں نیکی کے دروازے نہ بتاؤں؟ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا روزہ ڈھال ہے اور صدقہ گناہوں کو ایسے ختم کر دیتا ہے جیسے پانی آگ کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ ترمذی کی 2616 نمبر روایت ہے۔ سیدنا انس بن مالک بیان کرتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا یقیناً صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور دوسری بات آپ نے فرمائی بری موت سے بچاتا ہے۔ یہ ترمذی کی 664 نمبر روایت ہے۔ حضرت میمونہ بنت سعد نے پوچھا اللہ کے رسول آپ ہمیں صدقے کے متعلق بتائیں۔ آپ نے فرمایا جو شخص ثواب کی نیت سے اللہ کی رضا جوئی کے لیے صدقہ کرتا ہے اس کے لیے یہ آگ سے رکاوٹ ہے۔ یہ موجم طبرانی کی روایت ہے، والیوم 25 ہے، پیج 35۔ اور صحیح بخاری کی 73 نمبر روایت میں ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے سنا گیا، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسد صرف 2 باتوں میں جائز ہے، ایک تو اس شخص کے بارے میں جسے اللہ تعالیٰ نے دولت دی ہو اور اس دولت کو راہ حق میں خرچ کرنے پر قدرت رکھتا ہو، اور ایک اور شخص کے بارے میں جسے اللہ تعالیٰ نے حکمت سے نوازا ہو اور وہ اس کے ذریعے سے فیصلہ کرتا ہو، لوگوں کو حکمت کی تعلیم دیتا ہو۔ حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ رشک جائز ہے، یعنی یہ کام ضرور کرنا چاہیے۔ دولت ملے اللہ کی راہ میں خرچ کریں، علم ملے تو اللہ کی راہ میں بانٹیں، لوگوں کو حکمت سکھائیں، لوگوں تک دین کی سمجھ کو عام کر دیں۔ پھر اب دیکھیے کہ رب کریم ہے، وہ صدقے کا کتنا بڑا بدلہ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک دانے کو 700 گنا تک بڑھاتے ہیں، جیسا کہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 261 میں فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، جو لوگ اپنے مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایک دانے کی سی ہے جو 7 سٹے اگائے، ہر سٹے میں 100 دانے ہوں، اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے کئی گنا بڑھا دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ وسعت والا جاننے والا ہے۔ ترمذی کی 1625 نمبر روایت ہے خریم بن فاتق سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اس کے لیے 700 گنا تک اجر لکھا جاتا ہے۔ الحمدللہ۔ اور بہت ہی پیاری روایت ہے ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ایک آدمی ایک اونٹنی لے کر آیا جس کو مہار ڈالی ہوئی تھی، عرض کیا یہ اللہ کے راستے میں صدقہ ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا تیرے پاس قیامت کے دن اس کے بدلے 700 اونٹنیاں ہوں گی جن کی مہار ڈالی ہوئی ہوگی۔ یہ یقین رسول اللہ دلایا کرتے تھے، یہ خوشخبریاں دیا کرتے تھے۔ الحمدللہ۔ مسلم کی روایت 4897 نمبر پر ہے۔ اور صدقہ اللہ کی راہ میں دینے کے بعد بڑھتا رہتا ہے، اور صدقہ دینے والوں کے لیے فرشتے دعائیں کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دن ایسا نہیں جاتا کہ بندے صبح کو اٹھتے ہوں اور فرشتے آسمان سے اترتے نہ ہوں، ایک کہتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والوں کو اور زیادہ دے دے، دوسرا کہتا ہے اللہ بخیل کے مال کو تلف کر دے، یعنی جو اس کے پاس پہلا ہے وہ بھی ختم ہو جائے۔ یہ بخاری کی 1442 نمبر روایت ہے۔
اور صحیح ابن حبان کی روایت دل کو بہت حوصلہ دیتی ہے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جب تک لوگوں کے درمیان فیصلہ نہیں کر دیا جائے گا، ہر شخص اپنے صدقے کے سائے تلے رہے گا۔ یزید کا بیان ہے کہ مرثد کا کوئی دن ایسا نہیں ہوتا تھا کہ اس میں سے کچھ نہ کچھ صدقہ نہ کرتے، اگرچہ خشک روٹی یا پیاز ہی ہوتا۔ صحیح ابن حبان کی روایت والیوم 5 پیج 132 پر ہے، اور معجم کبیر کی روایت ہے والیوم 17 پیج 286 پر۔ عقبہ یہ بیان کرتے ہیں کہ صدقہ اہل قبور سے گرمی کو ختم کرتا ہے۔ اپنا کوئی پیارا مٹی کے نیچے چلا جاتا ہے نا، تو ہر وقت دل میں خیال آتا ہے، بارش برسے تو دل پکڑا جاتا ہے، موسم کی حدت ہو دل پکڑا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بیان میں کتنی بڑی خوشخبری ہے۔ صدقہ اہل قبور کی گرمی کو ختم کرتا ہے، اور مومن قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے تلے ہوگا۔ تو آپ چاہیں تو اپنے لیے بہت عمدہ سایہ بنا لیں، اور قیامت کے دن کی شدتوں سے بچنے کے لیے آج کام کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ صدقے کے متعلق ہم بات جاری رکھیں گے چھوٹی سی بریک کے بعد۔